बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिए। आज हम सबसे पहले यही बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो लियाकत बाग में एक जलसा करना था, पहले तो उधर उन्होंने जलसा ही करना था, लेकिन खान साहब ने फिर खुद ही कहा कि हम जलसा, क्योंकि जलसे की जगह हमें या इजाज़त ही नहीं मिलती, और अगर इजाज़त दे भी दें तो शहर से बाहर देते हैं, तो हम जलसे को एहतजाज में कन्वर्ट करते हैं। तो उन्होंने एक लियाकत बाग में एहतजाज की कॉल दी हुई थी, जो एक पुरअमन सा एहतजाज होना था। लोग आते, एहतजाज करते, जो सिर्फ चंद घंटों पर मुहित होता। काफ़िले आते, एक जगह इकट्ठे होते, तकरीरें करते और चले जाते। इस हुकूमत ने उल्टा अपने लिए ज़्यादा परेशानी बना ली है, और आवाम जो परेशान हुई, रास्ते ब्लॉक थे, उस वजह से वो एक अलग बात है। हुकूमत अगर इजाज़त दे देती, आराम सुकून से लोग आते, एहतजाज करते और वापस घरों को चले जाते। वो एहतजाज जो सिर्फ़ एक लियाकत बाग में होना था, वो एहतजाज हुकूमत ने कंटेनर लगाकर रास्ते ब्लॉक करके पूरे पिंडी में एहतजाज शुरू हो गया। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो प्लान बी था, वो भी यही था कि अगर लियाकत बाग में हमें ना पहुंचने दिया तो हम जहाँ जहाँ भी काफ़िले रुकेंगे वहाँ पर ही एहतजाज शुरू कर देंगे। और अगली रात से ही पूरे पिंडी शहर को तकरीबन बंद कर दिया गया, गली महलों में भी रास्ते बंद किए गए। और एक तो कहते हैं कि अवाम ने इनको मुस्तरद कर दिया। हुकूमत ये कहती है, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं कि हुकूमत ने इनको मुस्तरद कर चुकी है। और हुकूमत ने पूरे बंदोबस्त किए हुए थे, मोटरवे बंद, अटक पुल बंद। और जो ज़्यादा खौफ था इनको वो अली अमीन गंडापुर साहब का था कि वो जब आएंगे, वो ज़ाहिर है एक KPK के वज़ीर आला हैं, उनके साथ प्रोटोकॉल भी है, उनके पास मशीनरी भी है, लोग भी होंगे, और वो एक बहुत बड़ा काफ़िला होगा। जब वो आएंगे तो उस वक़्त फिर क्या सूरत हाल होगी। इस वजह से इन्होंने पूरा बंदोबस्त किया और पूरा प्लान बना रखा था कि रावलपिंडी में हमने किसी को घुसने नहीं देना, और बाकी जो काफ़िले इधर उधर से होंगे उनको भी रोका जाएगा, और ताकत का भी इस्तेमाल किया गया। आज़म सवाती साहब का काफ़िला जब पहुंचा तो उन पर भी शेलिंग की गई। जब रास्ते बंद किए जाते हैं, लोग परेशान होते हैं, लोगों को परेशान किया जाता है, तो अवाम एहतजाज करने वाले को बुरा भला नहीं कहती, उल्टा हुकूमत को ही गालियां पड़ती हैं। लोग फिर हुकूमत को ही तानाज़नी करते हैं। और पहले से ही ये ख़बरें आना शुरू हो गई थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो एहतजाज है उसे इतने आराम से नहीं करना दिया जाएगा, और भरपूर मज़म्मत की जाएगी, कारकुनों को भी रोका जाएगा। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लियाकत बाग में सिर्फ एक एहतजाज करना चाह रही थी, पहले जलसा करना था, लेकिन वो खान साहब ने खुद ही प्लान चेंज किया कि हमें इजाज़त नहीं देनी, तो बेहतर यही है कि हम एहतजाज करें, क्योंकि जलसे की इजाज़त
اگر مانگیں تو وہ شہر سے باہر کی دیتے ہیں، تو اس لیے پھر انہوں نے کہا کہ ہم احتجاج ہی ریکارڈ کرائیں۔ پولیس کی طرف سے شیلنگ بھی کی گئی، لاٹھی چارج بھی کیا گیا، لوگوں کو گرفتار کیا گیا، اور یہ تقریباً سارا دن ہی یہ آنکھ مچولی چلتی رہی۔ لوگ چھپتے تھے، پھر تھوڑی دیر بعد باہر نکل آتے تھے، احتجاج کرتے تھے۔ علی امین گنڈا پور صاحب برہان انٹرچینج پر پہنچے تو ادھر پولیس بھی کافی زیادہ تھی۔ کافی دیر وہاں پر رکے اور چھوٹا سا خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم آ گئے ہیں، ہمارا احتجاج ہو گیا ہے، اب ہم یہاں سے واپس لوٹیں گے، اگلی دفعہ آئیں گے تو اڈیالہ جائیں گے۔ اور انہوں نے کارکنوں کو مبارکباد بھی دی کہ انہوں نے ایک کامیاب احتجاج کیا اور تمام فساتیت کو عمران خان کی کال پر لبیک کہتے ہوئے برداشت کیا۔ پھر وہ واپس چلے گئے۔ ایک اور خبر آئی کہ بیرسٹر گور صاحب اور سلمان اکرم راجہ صاحب کو بھی گرفتار کیا گیا، بلکہ سلمان اکرم راجہ صاحب کو تو 2 دفعہ گرفتار کیا گیا۔ صبح کے وقت ان کو گرفتار کیا گیا، پھر دوبارہ پھر ان کو گرفتار کیا گیا۔ سماویہ طاہر جو پاکستان تحریک انصاف کی رہنما ہے، ان کو بھی گرفتار کیا گیا۔ پی ٹی آئی کے ایم پی اے ہیں تنویر اسلم صاحب، مری روڈ سے، ان کو بھی گرفتار کیا گیا۔ گرفتاری کے وقت وہ کافی حد تک غصے میں بھی آ گئے، پولیس کو دھمکیاں بھی دیتے رہے، تم نے مجھے جو تھپڑ مارا ہے، اس تھپڑ کا یہ تھپڑ تمہیں بہت مہنگا پڑے گا، اس کا حساب تمہیں دینا ہوگا۔ حکومت کو چاہیے تھا کہ وہ احتجاج کرنے آ رہے تھے، آپ ان کو احتجاج کرنے دیتے۔ وہ احتجاج ایک جگہ پہ لیاقت باغ کے اندر انہوں نے کہا ہوا تھا، ادھر وہ احتجاج کرتے، جہاں سے بھی ان کے قافلے آ رہے تھے وہ احتجاج کرتے اور تقریریں کر کے وہ واپس چلے جاتے۔ تو حکومت نے الٹا راست سے بلا کر کے ایک جو ادھر کی راولپنڈی کی، اسلام آباد کی جو عوام تھی، ان کو بھی پریشان کیا، اور جو احتجاج کرنے والے تھے انہوں نے پورے پنڈی میں یہ شو چلتا رہا۔ اس کے بعد علیمہ خان صاحبہ کا ایک بیان کافی وائرل ہو رہا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ہم اس احتجاج میں آنا چاہتے تھے، لیکن ہر جگہ کنٹینر لگے ہوئے تھے، راستے بند تھے۔ ہم نے جج صاحب کو کہا تو جج صاحب نے ہمیں اپنی گاڑی میں بٹھا کے یہاں پر ڈراپ کیا۔ انہوں نے کہا کہ جج صاحب کے پروٹوکول میں ہم یہاں آئے ہیں کیونکہ 3-4 جگہوں پر کنٹینر لگے ہوئے تھے، اور جج صاحب ہی ہمیں یہاں لے کر آئے ہیں کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ ہم ان کی آزادی کے لیے نکلے ہوئے ہیں۔ اب یہ نہیں پتہ کہ وہ جج صاحب کون تھے۔ اس کے بعد فواد چودھری صاحب نے بھی اس معاملے کے اوپر ایک ٹویٹ کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم آج کے احتجاج سے، فواد چودھری صاحب نے کہا کہ آج کے احتجاج سے طے ہوا ہے کہ اس حکومت کو پیک اپ کرنے کے لیے کوئی بہت بڑے احتجاج کی بھی ضرورت نہیں، ان کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں، اور اگر یہ سلسلہ بڑھا تو یہ ٹیم فارغ ہے انشاءاللہ۔ اور اس کے بعد شہباز گل صاحب نے بھی ٹویٹ کیا۔ انہوں نے کہا کہ راولپنڈی میں احتجاج کو روکا گیا تو میدان لگے گا، راولپنڈی تیار رکھے، اپنی انرجی بچا کر رکھے، ٹیسٹ میچ کی طرح کھیلنا ہے۔ علی امین گنڈا پور اٹک پل کراس کر لیا ہے اور پنجاب میں داخل ہو چکے ہیں، ان کے ساتھ بہت بڑی تعداد میں عوام بھی راولپنڈی آ رہی ہے، بھرپور احتجاج ہوگا انشاءاللہ۔ اچھا، آگے بات کریں گے کہ اگلی رات دوبارہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس پیپل پارٹی کا وفد پہنچا۔ جب پی ٹی آئی کا وفد واپس جاتا ہے تو ادھر سے پھر
کوئی نہ کوئی وفد پہنچ جاتا ہے کہ کہیں مولانا صاحب پی ٹی آئی کے ساتھ نہ مل جائیں۔ اگر مولانا صاحب ایک دم یہ کہہ دیں کہ میں نے نہیں کرنی، پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، تو مولانا صاحب کو پتہ ہے کہ بلا وجہ ان پر بھی سختیاں شروع ہو جائیں گی۔ مولانا صاحب حکومت کو بھی نہ نہیں کر رہے، ان سے بھی ہنسی خوشی مل لیتے ہیں اور ادھر بھی مل لیتے ہیں۔ مولانا صاحب نے ابھی کارڈ جو ہے وہ اپنے سینے سے لگا کے رکھا ہوا ہے۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔